तफसीर इब्न कतीर सूरह रौद आयत नंबर 12 and 13, 12-13 दो आयत है. आयत नंबर 12, इट इज ही हु शोज यू द लाइटनिंग, और वही तो है जो तुम्हें बिजली जो है चमकती है, जो बिजली का चमकना वो जो दिखाता है, तो वही तो है जो तुम्हें दिखाता है बिजली का चमकना. एज अ फियर एंड एज अ होप, जैसे कि उसमें डर भी खौफ भी है. बिजली को देख के कड़ाके होते तो कौन नहीं डरता, डरते ही लोग. तो खौफ भी है उसमें, और फिर उसके अंदर उम्मीद भी है कि यानी जब बिजली चमक रही है अब बारिश होगी, तो वो बारिश के लिए भी सबको मतलब जिनको भी जो भी उस काम में है एग्रीकल्चर के और सब में, तो वो लोगों के लिए तो वो एक नेमत है. और वैसे हम सब इंसानों के लिए वो नेमत है बारिश, लेकिन वो लोग इंतजार कर रहे होते हैं ना, फार्मर्स और किसान और जो भी बागबान लोग. एंड इट इज ही हु ब्रिंग्स अप द क्लाउड्स हैवी विद वाटर, और वो ही है, यानी इसका मतलब यहाँ पे जो स्ट्रेस है वो ये है कि वो ही तो है, यानी अल्लाह ही तो है. वो ही है जो तुम्हें बिजली का चमकना दिखाता है, वो ही है वो जो तुम्हें मतलब बादल जो लाता है और उसके अंदर बहुत ही पानी भरा हुआ होता है, जिसकी वजह से वो बहुत वजनी होते हैं, काफी लो हो जाते हैं. तो ये करने वाला कौन? अल्लाह. तो अल्लाह अपना यहां पर बता रहा है अपना माइट, अपना पावर, कि देखो मैं हूं जो बिजली को चमकाता हूं, मैं हूं जो बादलों को पानी से भरे हुए लाता हूं. तो फिर वो अल्लाह का पावर देख के बंदे को डरने की जरूरत है ना उससे, फिर उसकी फरमाबरदारी भी करने की जरूरत है, वरना वहां भी जाएंगे काम से. आयत नंबर 13, एंड अ रॉड, ये है इस सूर्य का कीवर्ड, सूर्य रॉद. एंड अ रॉड थंडर, यानी रॉद क्या है? जो बादलों का गरजना, कड़कना, तो वही कड़ाके धड़ाके जिसको कहते हैं, जो डर लगता है. तो एंड अ रॉड ग्लोरीफाइज एंड प्रेजेस हिम, यानी अल्लाह ने बता दिया वो जो थंडर, वो सब जो तुम जिससे डरते हो, वो मेरे सामने देखो कितनी हम्बल है कि वो लोग मतलब मेरी वो करते हैं तस्बीह और मेरी हम्द करते हैं. एंड सो डू द एंजल्स बिकॉज ऑफ हिज ऑ. तो सोचो वो फरिश्ते भी अल्लाह का जो डर है, वो उसकी अल्लाह की वो भी तस्बीह कर रहे होते हैं, अल्लाह की हम्द और सना कर रहे होते हैं. He sends the thunderbolts and therewith he strikes whom he wills. तो अल्लाह यहाँ पर खुद ही कह रहा है कि वो भेजता है जो मतलब कड़ाके धड़ाके बिजली का चमकना और बादलों का गरजना, तो वो तमाम चीजें जो है वो भेजता है. यानी अल्लाह अपने आप के लिए कह रहा है थर्ड पर्सन में कि वो भेजता है, यानी वो खुद है. उसने ये नहीं कहा मैं भेजता हूं, उसने कहा वो भेजता है. एंड देयरविद ही स्ट्राइक्स हुम ही विल्स, और उसी से फिर अल्लाह जिस पे बिजली गिरनी होती है उसी पे गिरती है, जिस पे नहीं गिरनी है वहां नहीं गिरेगी वो. Yet they dispute about Allah. तो ये दे कौन है? डिसबिलीवर्स. तो ये काफिर जो हैं, और ये यानी कि अभी तो इनके ऊपर कहीं बिजली गिरने वाली, कहीं कुछ है, और मतलब इतने खौफनाक धड़ाके कड़ाके हो रहे हैं, और ये जो है ये मेरे मतलब मेरे नाम को लेके और आपस में बहसम बहसी और झगड़म झगड़ी कर रहे, यानी कि नहीं मान रहे कि एक अल्लाह की बंदगी करो. अल्लाह को यानी अल्लाह की वहदानियत को नहीं मानते, यानी बहसम बहसी कर रहे हैं. अल्लाह को लेके, अल्लाह का नाम लेके बहसम बहसी कर रहे हैं. यानी सोचो जो इतनी बड़ी बड़ी चीजें कर रहा है और अल्लाह बता रहा है कि वो भी जो है वो रौद भी मतलब सामने मेरे प्रेस कर रही है, मेरे हमद कर रही है, और ये देखो ये इंसानों को देखो, ये काफिरों को कैसे आपस झगड़ रहे हैं, बहसम बहसी कर रहे हैं अल्लाह को लेकर. एंड ही इज माइटी इन स्ट्रेंथ एंड सीवियर इन पनिशमेंट, और वो जो है अपनी ताकत और कुव्वत में बहुत जबरदस्त और शदीद है वो अजाब देने में. तो बता दिया अल्लाह ने, क्लाउड्स, थंडर एंड लाइटनिंग आर साइंस ऑफ अल्लाह's पावर.
یہ تینوں چیز جو ہے اللہ کا اس میں پاور ہے, اس کی نشانی ہے, سائنس ہے اس کے اندر. بادل اور پھر تھنڈر جو کڑاکے دھڑاکے ہوتے ہیں, اور لائٹننگ جو بجلی چمکتی ہے اور گرتی بھی ہے جہاں اللہ چاہتا ہے. اللہ سیز هو الذی یریکم البرق, برق وہی ہے بجلی. اٹ از ہی ہو شوز یو دا لائٹننگ, وہی تو ہے وہ جو تمہیں دکھاتا ہے بجلی کا چمکنا. اللہ اسٹیٹس دیٹ ہی ہیز فل پاور اوور البرق, البرق یعنی لائٹننگ. تو اللہ یہاں پر بتا رہا ہے کہ اس کا, اللہ کا پورا پاور ہے اس کے اوپر, بجلی کے اوپر. یعنی وہ بجلی بھی چمکنا اور گرنا جو ہے اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا. which is the bright light that originates from within clouds. یعنی وہ ایسی جب بجلی چمکتی ہے تو کیسے ایک دم لائٹ ہوتی نا, اس کا ایک دکھتا ہے اسپارک کی طرح, یا ایک دم برائٹ لائٹ دکھتی ہے, تو وہ جو ہے وہ بادلوں سے نکلتی ہے. ابن جریر ریکارڈڈ دیٹ ابن عباس رضی اللہ عنہما said once wrote to ابو الجلد, یعنی ابن عباس جو ہے انہوں نے ایک بار لکھا ابو الجلد کو, asking about the meaning of البرق, کہ البرق جو ہے اس کا میننگ بتاؤ. and he said that it is water, کہ وہ تو پانی ہے. خوفم و طمعن, as a fear and as a hope, یعنی اس میں خوف بھی ہے اور اس میں امید بھی ہے. اب یہ البرق کو جیسے کہا نا کہ جو بجلی کا چمکنا ایکچولی تو, لیکن انہوں نے کہا پانی ہے وہ, اس لیے کہ وہ بادل جس میں پانی بھرے ہوئے ہیں وہ ہے جو ان کے فرکشن اور ٹکرانے سے جیسے یہ بجلی کا چمکنا ہوتا ہے نا, تو پانی مطلب ہے اندر. یعنی قتادہ commented on Allah's statement, کہ انہوں نے کہا کہ اللہ کی آیت پہ قتادہ رحمہ اللہ, fear for travelers, جو سفر کر رہے ہوتے ہیں, جنگلوں سے گزرتے ہیں یا پھر صحراؤں سے گزرتے ہیں, تو ایسی سب جگہوں سے نکلتے ہیں نا, پہاڑیاں اور یہ سب, تو وہ جو ٹریولرز ہیں یعنی جو سفر کر رہے ہیں ان کے لیے خوف ہوتا ہے اس میں. فار دے فیل افریڈ آف اٹس ہارم اینڈ ہارڈشپ, کیونکہ اگر وہ کوئی نقصان پہنچا دے تو, اور یا پھر ان کے لیے مشقت والی بات ہو جاتی ہے. اینڈ ہوپ فار ریزیڈینس, اور جو گھروں کے اندر ہے ان کے لیے امیدیں ہیں. awaiting its blessing, اور کچھ وہ جو اس انتظار کر رہے ہیں کہ یہ رحمت کب آئے گی. اینڈ بینیفٹ, اور اس کا فائدے. اینڈ اینٹیسپیٹنگ Allah's provisions, اور پھر امید کر رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے یعنی جو رزق ملے گا, آسمان سے پانی برسے گا اور رزق جو ہے کھیت جو ہے وہ لہلہائیں گے. اللہ said next, وَيُنْشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ, and it is he who brings up the clouds heavy, اور وہی تو ہے اللہ جو لاتا ہے بادلوں کو بہت ہی وزنی ہوتے ہوں. ثقال, الثقال, meaning he originates the clouds that are heavy and close to the ground because of being laden with rain, یعنی اس میں بارش کا پانی بھرا ہوا ہے نا, تو وہ بادل بہت ہی ہیوی ہے, بہت وزنی ہے. تو اللہ ہے جس نے اس کو مطلب بنایا پہلی بار اور لایا, اور پھر وہ زمین کے بہت قریب آ جاتے ہیں کیونکہ بارش کے پانی سے بھرے ہوئے ہیں. مجاہد said that this part of the ayah is about clouds that are heavy with rain. تو انہوں نے کہا کہ جو یہ حصہ جو ہے جو ابھی ہم نے پڑھا آیت کا, اس میں ہے کہ بادل جو بارش کے پانی سے وزنی ہو گئے. اللہ اسٹیٹمنٹ, اللہ نے آیت میں کہا وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ, and الرعد یعنی تھنڈر glorifies and praises him. تو اللہ یہ تو کہہ رہا ہے یہ سب کچھ, اب آیت میں کہنے والا کون ہے؟ اللہ. تو اور رعد جو ہے جو کڑاکے دھڑاکے تھنڈر, وہ تو اللہ کی تسبیح کر رہی ہے, اللہ کی حمد کر رہی ہے. is similar to his other statement, اور یہ بات ملتی جلتی ہے دوسری آیت سے, وہ ہے سورہ نمبر 17 سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل, اور اس کی آیت نمبر 44 وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, and there is not a thing but glorifies his praise.
کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے, کوئی شے ایسی نہیں ہے مگر یہ کہ وہ تسبیح کرتی ہے اللہ کی اور اللہ کی حمد کرتی ہے. کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ یعنی جو نہیں کرتی اللہ کی تسبیح اور حمد. اس کا مطلب یہ ہے. Imam Ahmad rahimahullah recorded that Ibrahim bin Sa'ad said, my father told me, ابراہیم بن سعد جو ہے انہوں نے کہا کہ میرے والد صاحب نے مجھ سے کہا, my father told me that he was sitting next to Hamid bin Abdul Rahman in the masjid, کہ وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. حمید بن عبد الرحمان جو ہے ان کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں. a man from the tribe of غفار, تو غفار ٹرائب جو تھا مطلب قبیلہ, تو ابو ذر غفاری وہ اسی غفار ٹرائب کے تھے رضی اللہ عنہ. تو یہاں پر ابھی لیکن میں وہ نہیں, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ a man from the tribe of غفار passed, یعنی ایک غفار کے قبیلے کا ایک شخص وہاں سے گزرا. and Hamid sent someone to him to please come to them, اور پھر انہوں نے بولا کہ ٹھیک ہے ان کو ذرا, یہ بندے جو گئے ان کو ذرا بلاؤ یہاں پر. تو کسی کو بھیج کے بلوایا. when he came Hamid said to me, تو جب وہ آئے تو حمید نے کہا, my nephew, یعنی اے میرے بھانجے یا بھتیجے, make space for him between me and you, کہ میرے اور تمہارے بیچ میں جگہ بناؤ ان کے لیے, کہ وہ ہمارے دونوں کے بیچ میں بیٹھے. for he had accompanied Allah's messenger, کہ انہوں نے اللہ کے رسول جو ہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ ان کے ساتھ تھے. when that man came he sat between me and Hamid said to him, تو جب وہ شخص آیا ہم دونوں کے درمیان بیٹھا, اور پھر حمید جو ہے انہوں نے کہا ان سے, what was the hadith that you narrated to me from the messenger of Allah, وہ حدیث کیا تھی جو آپ نے مجھے مطلب پوری بتائے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے جو مطلب جو بات جو حدیث تھی وہ. He said, a man from غفار said that he heard the prophet say, تو وہ بندے نے کہا کہ ایک شخص جو غفار کا تھا مطلب قبیلے کا, اس نے کہا that he heard the prophet say, کہ اس نے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا, ان اللہ ینشی الصحابہ فینطقوا احسن النطق ویضحکوا احسن الضحک. verily Allah originates the clouds, تو یقیناً اللہ ہی ہے جو بادلوں کا بنانے والا, اٹھانے والا. اینڈ دے اسپیک ان دا موسٹ بیوٹیفل وائس, اور وہ تو بہت ہی خوبصورت آواز میں مطلب بول رہے ہوتے ہیں. اینڈ لاف ان دا موسٹ بیوٹیفل مینر, اور جب وہ ہنستے ہیں تو ان کا ہنسنا بھی بڑا خوبصورت ہے. اٹ اپیئرس, یعنی ایسا لگتا ہے کہ اینڈ اللہ ہیز دا بیسٹ نالج, کہ اللہ بہتر جانتا ہے, واللہ عالم, دیٹ دا کلاؤڈز وائس از ان ریفرنس ٹو تھنڈر, یعنی جو کڑاکے دھڑاکے جو ہوتے ہیں بادلوں کے ٹکرانے سے جو آواز ہوتی ہے زور زور کی, یعنی گرجنا, تو وہ انہوں نے کہا وہ موسٹ بیوٹیفل وائس ہے, بہت ہی خوبصورت آواز ہے وہ. اور ان کا ہنسنا وہ بھی بڑا خوبصورت ہے. اینڈ اٹس لافٹر از دا لائٹننگ, اور ان کا ہنسنا جو بہت خوبصورت ہے وہ بجلی کا چمکنا ہے, یعنی کہ ان کا بیوٹیفل وائس تھنڈر اور ان کا ہنسنا بجلی, بادلوں کی بات ہو رہی ہے. موسیٰ بن عبیدہ narrated that Sa'd bin Ibrahim said, Allah sends the rain and indeed none has the better smile than it. اللہ بھیجتا ہے بارش کو, اور یقیناً کسی کی بھی اتنی خوبصورت یعنی کہ مطلب مسکراہٹ نہیں ہے. نور مور کمفرٹنگ وائس, نہ ہی اس کی بہت ہی سکون پہنچانے والی آواز ہے. اٹس اسمائل از لائٹننگ اینڈ اٹس وائس از تھنڈر, یعنی اس کی مسکراہٹ جو ہے تو جیسے کہ بجلی چمکی تو ایسا لگتا ہے جیسے مسکرائے بادل, اور جو تھنڈر ہے کڑاکے دھڑاکے جو بھی, تو وہ گرجنا, تو وہ ہے جو بہت کمفرٹنگ وائس ہے. وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ and so do the angels because of his awe. اور فرشتے بھی جو ہے وہ بھی اس میں رہتے ہیں کہ جیسے ایک نہیں ڈر میں ہوتے ہیں, تو وہ بھی تسبیح کر رہے ہوتے ہیں نا. Supplicating to Allah upon hearing a rod, thunder.
تو جب بادلوں کا گرجنا کڑکنا جب سنے تو دعا مانگنا اللہ سے. Imam Ahmad recorded that Salim bin Abdullah narrated that his father said that the messenger of Allah used to say کہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ یہ کہتے تھے, انہوں نے کہا کہ میرے والد نے یہ کہا کہ وہ یہ کہتے تھے upon hearing the thunder and the thunderbolts. تو جب بھی آتی تھی بہت زور کا یعنی بادل کا گرجنا کڑکنا تو وہ اور بجلی, تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ یہ دعا پڑھتے تھے, اللہم لا تقتلنا بغضبک, او اللہ ڈو ناٹ کل us with your anger, ولا تہلکنا بعذابک, nor destroy us with your torment. تہلکنا ہلاک کرنا ہے نا, وعافنا قبل ذالک, and save us before that. یعنی یہ ہونے سے پہلے پہلے ہم کو بچا لے کہ یہ بجلی کا کڑکنا, یہ جو مطلب بادلوں کا گرجنا, بجلی کا چمکنا, تو یہ تمام چیزیں جو ہے تو اللہ اس سے ہم کو تو کہیں قتل مت کر دے, یعنی ہم کو مار مت دے, ڈو ناٹ کل اس, اپنے غصے سے, تو وہ اللہ کا غضب اور غصہ بھی ہے نا. نو ڈسٹروائے اس, یعنی ہم کو برباد اور ہلاک مت کر دینا, تباہ, اس تیرے ٹورمنٹ سے یعنی کہ تیرے عذاب سے. اینڈ سیو اس بیفور دیٹ, وعافنا قبل ذالک, اس سے پہلے پہلے ہم کو بچا لے تو. This hadith was recorded by Tirmidhi al-Bukhari in his book Al-Adab al-Mufrad, An-Nasa'i in Amal al-Yawm wal-Layla, and Al-Hakim in Al-Mustadrak. In sab mein recorded hai ye hadith. When Abdullah bin Az-Zubair radiyallahu anhu used to hear thunder, he would stop talking and would supplicate. تو جب یہ سنتے تھے جیسی بادلوں کا گرجنا تو فوراً چپ ہو جاتے تھے اور جلدی سے دعا مانگنا شروع کر دیتے تھے. All praise is to he whom a rod thunder glorifies and praises, and so do the angels because of his awe. تمام تعریفیں, تمام حمد جو ہے اسی کی ہے جس کی کہ راد جو ہے, جو کڑکنا اور گرجنا جو ہے, وہ جس تسبیح کرتی ہے اور مطلب حمد کرتی ہے, اور فرشتے بھی کرتے ہیں یہی. He would then say, this is a stern warning to the people of earth. یہ بہت ہی ایک بڑی دھمکی ہے زمین والوں کے لیے. وہ لوگ جو زمین پر ہیں ان کے لیے اس میں دھمکی ہے, وارننگ ہے. Malik collected this hadith and in al-Muwatta. سوری ملک بن مالک, امام مالک ہے یہ رضی اللہ, امام مالک رحمہ اللہ کلیکٹڈ دس حدیث ان الموطا, الموطا جو ہے امام مالک کا ہے نا, اینڈ البخاری ان الادب المفرد, ان کا بھی یہ جو ہے نا صحیح, جیسے یہ جو بخاری ان کی بھی ہے نا یہ الادب المفرد, اس میں بھی یہ ہے مطلب حدیث. امام احمد رحمہ اللہ ریکارڈڈ دیٹ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ said that the messenger of Allah صلی اللہ علیہ وسلم said, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ نے بتلایا, قال ربکم عز وجل لو ان عبیدی اطاعونی لاسقیتموہم ہم المطر باللیل واطلعت علیہم الشمس بالنہار ولما اسمعتہم صوت الرعد. سوتا نا آواز ہے, رات کی آواز. Your Lord, تمہارا رب, the exalted and most high, Azza wa Jal, said, had my servants obeyed me, اگر میرے بندے نے میری فرما برداری کی, I would have given them rain by night, میں نے ان کو رات میں بارش دی ہوتی, and the sun by day, اور سورج دیا ہوتا دن میں, and would not have made them hear the sound of the rod, اور ان کو میں نے کبھی بھی تھنڈر کا یہ جو کڑاکے دھڑاکے جو ہے گرجنا, اس کا ساؤنڈ ان کو کبھی نہیں سنا تھا, کیونکہ جیسے وہ ڈر جاتے نا, انسان ڈرتا ہے, ان ڈرنے کے بعد بھی سدھرتا نہیں نا, مگر یہ ہے نا کیا ہم ڈرتے ہیں سدھرتے نہیں ہیں. اللہ اسٹیٹمنٹ, وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ,
He sends the thunderbolts and therewith he strikes whom he wills. तो जब वो बिजली और गरजना और ये सब जब दिखाता है, वो भेजता है, फिर वो किसी पर भी वो बिजली गिरती भी है जिस पे वो चाहता है. अल्लाह indicates that he sends thunderbolts as punishment upon whom he wills. तो जिसके ऊपर भी अल्लाह चाहता है उसके ऊपर बिजली गिराता है, वो अजाब की मानिंद. And this is why thunderbolts increase as time comes to an end. जैसे जैसे दुनिया का एक खत्म होना जो है, यानी कयामत का आना और दुनिया का खत्म होना जो है, तो जो एंड ऑफ द टाइम है उसमें ये कड़ाके धड़ाके गरजना बिजली का चमकना ये सब बहुत बढ़ जाएगा. Al Hafiz Abu al Qasim at-Tabarani narrated that Ibn Abbas radiyallahu anhuma said that Arbad bin Qais bin Juzu bin Julaid bin Jafar bin Kulab ये सब ऐसे उनके पूरी वो जो रहती है ना उनकी कुनियात उसके साथ नाम बोलते हैं ना. एंड आमिर बिन तुफैल बिन मालिक केम टू अल मदीना. ये जो नाम है सारे मैंने पढ़ी, ये मदीना है. टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है मदीना में. एंड सैट वेयर ही वाज सिटिंग, और वहीं बैठ गए जहां वो बैठे हुए थे. आमिर बिन तुफैल सेड, ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व्हाट विल यू गिव मी इफ आई एम्ब्रेस इस्लाम. तो मुझे आप क्या दोगे अगर मैं इस्लाम कबूल करूं. द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लका मा लिल मुस्लिमीना व अलैका मा अलैहिम, यू विल हैव द राइट्स एंड ड्यूटीज ऑफ ऑल मुस्लिम्स. तुम्हारे पास वो तमाम हुकूक होंगे जो मुसलमान के होते हैं, और वो ड्यूटीज फराइज होंगे जो तमाम मुसलमान के होते हैं. यानी मुसलमानों की जो ड्यूटीज है वो भी तुम पर आयद होगी, यानी वो भी तुम्हें मिलेगी. आमिर बिन तुफैल सेड, विल यू मेक मी योर सक्सेसर इफ आई एम्ब्रेस इस्लाम. यानी तुम्हारे बाद यानी मैं रसूल बनूं तो क्या मुझे ये मिलेगा अगर मैं इस्लाम कबूल करूं. द मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सेड, लैसा ज़ालिका लका वला लिक़ौमिका वलाकिन लका आइन्नतल खैल. दैट इज नॉट योर राइट. तुम्हारा कोई हक नहीं कि तुम जो हो वो मेरे बाद आओ. नॉर योर पीपल्स राइट, ना ही तुम्हारे लोगों का कोई हक है. हाउ एवर, लेकिन अगर आई कुड अपॉइंट यू एज अ कमांडर ऑफ द हॉर्समैन, दैट इज वॉर, यानी जंग में मैं तुम्हें वो घुड़सवार बनाऊंगा जो कि कमांडर होगा उस जंग का, वो मैं तुम्हें बना सकता हूं. लेकिन मेरे बाद तुम मेरे सक्सेसर बनो, मेरे पीछे आने वाले रसूल नबी बनो, वो मैं नहीं बना सकता. आमिर सेड, आई एम ऑलरेडी द कमांडर ऑफ द हॉर्समैन ऑफ नजद इन द नॉर्थ ऑफ अरेबिया, जो है मतलब जो है ना नॉर्थ, उत्तर यानी तो वो अरेबिया का उत्तर, तो वहां नजद है जगह. तो बोले वहां का तो मैं कमांडर हुई, हॉर्समैन हूं यानी घुड़सवार. गिव मी कंट्रोल ओवर द डेजर्ट एंड यू कीप द सिटीज. तो या तो फिर ऐसा करोगे जितना सब पूरा सहरा का हिस्सा है पूरा वो तुम मुझे दे दो, और जितने शहर है वो आप रखो. यानी वो क्या कर रहा है वो देखो, दुनियावी बातें सारी. द मैसेंजर ऑफ अल्लाह रिफ्यूज्ड, उन्होंने इनकार कर दिया. ये थोड़ी कोई बात है कि राज करने की बात है कि अच्छा ठीक है मैं शहर पे राज करूंगा और तुम जाओ तुम डेजर्ट में राज करो. When these two men were leaving the messenger of Allah, आमिर said, by Allah. तो जब ये दो शख्स जब जा रहे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से चले जा रहे थे, यानी वहां से उठ के अब वो जा रहे हैं, तो आमिर said, by Allah I will fill it. यानी उसने कहा अल्लाह की कसम मैं भर दूंगा इसको, यानी मदीना को, अल मदीना, विद हॉर्सेस, घोड़ों से भी, एंड मैन हॉस्टाइल टू मुस्लिम्स, और ऐसे इंसानों से जो जंगजू और बहुत ही मतलब जालिम किस्म के जो होंगे वो मुसलमानों के ऊपर छोड़, यानी वो मुसलमानों को यानी जुल्म करने के लिए वैसे आदमियों को भी लाएगा और घोड़ों को लाएगा, और बोलता है मदीना को भर दूंगा मैं, ताकि वो हॉस्टाइल जो लोग हैं वो जाके मतलब कितनी हॉस्टिलिटी करे ना मुसलमानों पे, यानी कि जुल्म और बहुत ही उनके ऊपर जातियां और परसिक्यूशन और तमाम चीजें. The messenger of Allah replied, Yamna'uk Allah, rather Allah will prevent you.
यानी सोचो जब वो जाते जाते उसने बोला तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब दिए कि यमनऊक अल्लाह, रादर अल्लाह विल प्रिवेंट यू, अल्लाह तुझे रोक देगा, तू नहीं कर सकेगा, इसका मतलब। व्हेन आमिर एंड अरबाद लेफ्ट, तो ये दोनों के दोनों जब चले गए, आमिर सेड ओ अरबाद आई विल कीप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिजी व्हाइल टॉकिंग टू हिम, कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाऊंगा और उनको बातचीत के अंदर बहुत उलझा दूंगा, बिजी कर दूंगा। सो यू कैन स्ट्राइक हिम विद द स्वॉर्ड, तो फिर तुम जो है तलवार से उनके ऊपर हमला करना। Verily, if you kill Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the people, यानी Muslims, will agree to take blood money and will hate to wage war over his murder. तो यानी अब ये देखो प्लानिंग कर रही है कि यकीनन अगर तुमने मार दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो वहां के जो मुसलमान सारे लोग हैं वो फिर बोलेंगे कि अब ब्लड मनी दो, और अब वो जंग नहीं करेंगे, यानी उनको जंग करनी, इस बात के ऊपर जंग करना मतलब उनको अच्छा नहीं लगेगा। देन वी विल गिव देम द ब्लड मनी, तो हम दे देंगे उनको ब्लड मनी। अरबाद सेड आई विल डू दैट, तो उसने जवाब दिया ठीक है मैं ये करूंगा। एंड दे वेंट बैक टू द मैसेंजर, अब लोग वापस फिर से गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आमिर सेड आई ओ मोहम्मद, तो आमिर ने कहा कि ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, स्टैंड नेक्स्ट टू मी सो दैट आई कैन टॉक टू यू, ये मेरे बाजू में आके आप खड़े हो जाइए ताकि मैं आपसे बात करूं। द मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टूड अप and they both stood next to a wall talking to each other, और वो दोनों एक दीवार को जैसे टेक के वहां खड़े होते हैं और दोनों आपस में बात कर रहे थे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खड़े हो गए। अरबाद वांटेड टू ग्रैब हिज स्वॉर्ड, और अरबाद जो है वो अपनी तलवार जो है वो उसको निकालना चाह रहा था, बट हिज हैंड फ्रोज, लेकिन उसका हाथ जो है वो एकदम जैसे वो फ्रीज हो गया, जैसे कि जम गया, जैसे कि वो मूव नहीं हो रहा है। When it touched the sword's handle, जब उसने हैंडल को हाथ लगाया वहीं वो हाथ जम गया। And he could not take the sword out of its sheath, और वो तलवार को उसकी म्यान में से बाहर नहीं निकाल सका। अरबाद did not strike the messenger, वो नहीं, मतलब जो उनके ऊपर जो उन्होंने तलवार का हमला करना था वो नहीं कर सका, as आमिर suggested, क्योंकि इसने ये मशवरा दिया था ना आमिर ने। The messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam looked at Arbad and realized what he was doing. So he departed. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अरबाद की तरफ देखे तो तब समझ गए वो कि अच्छा ये तलवार पे हाथ है इसका, यानी इसका मतलब, तो वो चले गए वहां से फौरन। When Arbad and Amir left the messenger of Allah and arrived at Al-Harra of Waqim area, वकीम का एक एरिया है, तो वहां पर वो लोग पहुंचे अल-हर्रात के तरफ, तो और उन लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनसे मतलब उनको लीव करे, छोड़ दिए, और अब वो ये एरिया तक पहुंचे। दे डिसमाउंटेड फ्रॉम देयर हॉर्सेस, अब घोड़े पे से नीचे उतरे। हाउएवर साद बिन मुआज रजी अल्लाह ने उसैद बिन हुज़ैर came out saying, come O enemies of Allah, may Allah curse you, तो उन दोनों ने कहा कि आओ आओ दुश्मन अल्लाह के, और अल्लाह का तुम पे बहुत लानत हो। आमिर asked, who is this with you, O साद, तो उन्होंने कहा ऐ साद ये तुम्हारे साथ है कौन। साद रजी अल्लाह said, this is उसैद बिन हुज़ैर, ये उनका नाम उसैद बिन हुज़ैर है। they fled until they reached the रिकम area, यानी ये लोग भागे और रिकम का जो एरिया था वहां पहुंचे ना। वेयर अल्लाह स्ट्रक अरबाद, वहां पर अरबाद जो है उसके ऊपर अल्लाह ने हमला किया विद बोल्ट ऑफ लाइटनिंग, बिजली गिरी इस पे। एंड ही मेट हिज डिमाइस, और बिजली गिरने से वो नेचुरली बिजली गिरी तो जल के मर ही जाएगा ना, वो मर गया। एज फॉर आमिर, और आमिर जो बच गया, ही वेंट ऑन अंटिल ही रीच द खरीम एरिया, अब वो घोड़े पे यानी भाग रहा है खरीम एरिया की तरफ पहुंचा। वेयर अल्लाह सेंट एन ओपन अल्सर दैट स्ट्रक हिम, तो एक खुला अल्सर जैसे होता है ना, वो अल्लाह ने उसके ऊपर भेजा ताकि उसके ऊपर वो हमलावर हुआ। ड्यूरिंग दैट नाइट आमिर टुक रिफ्यूज इन अ वुमेन्स हाउस, एक औरत का घर था जहां उसने पनाह ली रात का वक्त, फ्रॉम बनु सलूल, और वो बनु सलूल में से थी वो औरत। आमिर केप्ट टचिंग हिज ओपन अल्सर, यानी उसके जो फोड़ा आया ना बड़ा, वो उसको घड़ी घड़ी टच कर रहा था, एंड सेइंग एन अल्सर एज बिग एज अ कैमल्स हम्प, यानी कि जैसे ऊंट का जो कुंभ होता है ऊपर जो ऐसा उठा हुआ, तो यानी वो जो ऊंट का जो ऊपर हम्प है
اس کے جیسا اتنا بڑا پھوڑا السر. while I am at the house of a woman from بنی سلول, اور بنی سلول میں سے میں ایک عورت کے گھر میں ہوں, seeking to bring my death in her house, یعنی اب میری جو موت ہوگی تو اس کے گھر میں ہوگی, کیونکہ وہ سمجھ گیا ہے جس طرح کا یہ پھوڑا ہوا ہے اب. He rode his horse, but he died while riding it, headed to his area. اور وہ اپنے علاقے کی طرف جا رہا تھا گھوڑے پر سوار, اور اسی سواری کے اوپر ہی وہ مر گیا, اور وہ جو گھوڑا ہے وہ چلتے چلتے اس ایریے تک پہنچ گیا جو اس کا تھا. تو وہ جو چیز اس نے کیسی بولا تھا کہ میں مدینہ کے اندر یہ کروں گا وہ کروں گا, اور وہ دیکھو دونوں کا حال کیا ہوا. اللہ سینڈ ڈاؤن دیز آیت, اللہ نے یہ آیتیں اتاری جو کہ اسی سورہ رات کی 8, 9, 10, 11. In their case اللہ یعلم ما تحمل کل انثی, جو ہم نے پہلے پڑھ چکے کہ اللہ جانتا ہے کہ وہ جو مادہ ہے جو اس کے پیٹ میں, اس کے مطلب رحم میں کیا ہے, اللہ knows that what every female bears until, یعنی پھر جو ختم ہوتی ہے جہاں پہ 11 نمبر کی آیت, وما لهم من دونه من وال, وال وہی وال یعنی کہ مطلب ولی, پروٹیکٹر, تو اور نہیں ہے ان کے لیے کوئی بھی پروٹیکٹر سوائے اس کے, سوائے اللہ کے. and they will find besides him no protector. Ibn Abbas رضی اللہ عنہما commented, the angels in succession guard Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم by the command of Allah. کہ فرشتے جو ہیں وہ ٹرن بائی ٹرن آتے جاتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی اللہ کے حکم سے ان کی مطلب حفاظت کرتے ہیں. He next mentioned the demise of Arbad by Allah's command. پھر انہوں نے وہ بھی بتایا کہ وہ ارباد کی موت جو ہوئی تو اللہ کے حکم سے. reciting this آیا, اور یہ آیت کو انہوں نے تلاوت کیا, وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ, He sends the thunderbolts. Allah said next, وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ, yet they, یعنی disbelievers dispute about Allah, یعنی کہ یہ کافر پھر بھی اللہ کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں. they doubt Allah's greatness, اللہ کا یعنی کبیر ہونا, اللہ اکبر, تو کیا اس کا شک ہے ان کو, and that there is no deity worthy of worship except him, اور اللہ کے سوا تو کوئی ہے ہی نہیں کوئی معبود کہ جس کی بندگی کی جائے, تو کیا وہ اس کو بھی ان کو شک ہے. وہ شدید المحال, تو آیت میں ہے نا, and he is mighty in strength and severe in punishment. وہ سزا یعنی مائٹی ہے, اس کی طاقت بہت زیادہ ہے اس کی اللہ کی, اور وہ سزا دینے میں بہت ہی شدت کے ساتھ سزا دیتا ہے, بہت زیادہ. Allah's torment is severe against those who rebel against him. اللہ کے خلاف جو بھی بغاوت کرے گا اللہ کا مطلب جو عذاب ہے اس کے لیے بڑا شدید ہوگا. defy him and persist in disbelief, اور اللہ کو جو اللہ کو ماننے سے انکار کرے یا پھر مطلب کفر کے اوپر اڑا رہے. according to the تفسیر of ابن جریر الطبری, تو ان کی جو تفسیر تھی ابن جریر الطبری کی اس میں یہ ہے. there is a similar آیا in the Quran, اور اس سے ملتی جلتی ایک اور آیت ہے قرآن میں, سورہ نمبر 27, اور 27 جو ہے وہ سورہ نمل آیت نمبر 50-51. وَمَكَرُوا وَمَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. So they plotted a plot and we planned a plan while they perceived not. اور انہوں نے بھی مکر کیا اور ہم نے ایک پلان کی سازش, اور وہ ان کو سمجھ بھی نہیں آئی. فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ. Then see how was the end of their plot. تو پلاٹنگ کرنے والوں کا انجام کیا ہوا. Verily, یقیناً we destroyed them. ہم نے ان کو مطلب پورا کے پورا دمرنا یعنی ان کو ہلاک کر دیا اللہ نے ان کو. And their nation, ان کی قوم کو all together. علی, حضرت علی بن ابی طالب یعنی حضرت علی کی بات ہے یہ کہ he said that وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ and he is mighty in strength, اور وہ تو بڑا مطلب زبردست ہے طاقت میں بھی اللہ, and severe in punishment. المحال, جو المحال ورڈ ہے نا تو وہ ہے کہ جو سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے. means his punishment is severe, کہ اللہ کی سزا جو ہے وہ بڑی شدید ہے, یعنی شدید کا مطلب بہت سیویئر ہے وہ. اللہ ہم سب کو یہ عذاب سے اور اللہ کے غضب اور غصے سے اللہ تو ہم سب کو بچا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.
سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.